بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ آج ہم آپ کو مکان، دکان، پلاٹ، گاڑی و دیگر اشیاء کو جلد اور منافع کے ساتھ فروخت کرنے کا ایک بہترین وظیفہ بتانے جا رہے ہیں۔ ایسے حضرات جو ہمارے چینل پہ نئے آئے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ نیچے بٹن دبا کر ہمارا چینل سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری تازہ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ انسان کو جب ضرورت ہوتی ہے کہ اس نے کسی جگہ شفٹ ہونا ہوتا ہے، مکان یا دکان کے حوالے سے، یا پھر کوئی گاڑی بیچنی ہوتی ہے، یا ایسی چیز انسان کو بیچنی ہوتی ہے کہ اس کے عوض اس نے کوئی اور چیز لینی ہوتی ہے، یا وہ سرمایہ یا وہ رقم کسی اور جگہ پہ اس کو ضرورت ہے، اس نے خرچ کرنی ہے، تو اس کا ایک ٹارگٹ ہوتا ہے کہ ایک مہینہ کے اندر، دو مہینہ کے اندر یہ چیز میری بک جائے گی اور میں اس کے عوض یہ فلاں چیز حاصل کروں گا، یا فلاں کام کروں گا، یا یہ پیسہ، یہ سرمایہ فلاں جگہ پہ خرچ کروں گا۔ لیکن اگر وہ چیز اس کے حساب کے مطابق، اس کی ڈیمانڈ کے مطابق اور اتنے پیریڈ میں نہ بکے، فروخت نہ ہو، تو وہ کافی سارا ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ انسان بحیثیت انسان ایک فطری تقاضا ہے اور اسے پریشانی بھی ہوتی ہے۔ تو یہ ایک ایسا وظیفہ ہے کہ یہ آپ گاڑی ہے آپ کی، مکان ہے، دکان ہے، یا کوئی اور چیز ہے، آپ نے اس کو بیچنا ہے اور وہ نہیں بک رہی، اور اگر کوئی کسٹمر آتا ہے تو وہ بہت کم ریٹ لگاتا ہے اس کا، تو آپ اس وظیفہ کو کریں انشاءاللہ العزیز۔ اللہ کی مہربانی سے، اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی چیز جلد بک جائے گی اور بہترین منافع آپ کو دے گی۔ ناظرین، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے، اب ہم الحمدللہ وہ وظائف یہاں اپلوڈ کرتے ہیں روحانی چینل پہ کہ جو لوگوں نے آزمائے ہوئے ہوتے ہیں اور لوگ ان سے فائدہ اٹھا رہے ہوتے ہیں۔ ایک بات کا خیال رکھیں کہ آیات وہی ہوتی ہیں جو پہلے سے آپ کو پتہ ہوتا ہے، لیکن طریقہ کار کا فرق ہے۔ بار بار آپ سے یہی عرض کیا جاتا ہے کہ ہر ایک کا اپنا اپنا طریقہ ہوتا ہے، طریقہ کار کا فرق ہوتا ہے۔ جو ہم آپ سے طریقہ کار شیئر کرتے ہیں، وہ طریقہ ہوتا ہے جو لوگ اس پہ عمل کر رہے ہوتے ہیں اور اس سے وہ فائدہ اٹھا رہے ہوتے ہیں۔ اس لیے آپ بھی جو ہم کہتے ہیں، ہم جو طریقہ بتاتے ہیں، اس کو آپ فالو کریں، انشاءاللہ العزیز آپ ضرور فائدہ اٹھائیں گے۔ ہمارا جو چینل ہے، اس پہ جتنے وظائف ہیں جیسے ہم بتاتے ہیں، اس پہ آپ عمل کریں، اس کے مطابق آپ وظیفہ کریں، اللہ کی رحمت سے، اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو مایوسی نہیں ہوگی۔ آپ نے اس وظیفہ کو 41 دن کرنا ہے، اور ایک بات کا اور بھی خیال رکھنا ہے کہ نماز 5 وقت کی آپ نے ضرور ادا کرنی ہے، پڑھنی ہے، اور پھر یہ بھی ہے کہ یہ جو وظیفہ ہے، یہ گھر کا کوئی فرد بھی کر سکتا ہے، دکان کا مالک کر سکتا ہے، گاڑی کا مالک، یا گھر کا کوئی فرد، یعنی جس کا کوئی شیئر ہو اس میں، وہ بآسانی اس کو کر سکتا ہے۔ تو ناظرین، آج ہم آپ کو وظیفہ بتاتے ہیں، لیکن یہ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے آپ نے تھوڑا سا صدقہ کر دینا ہے، تھوڑا سا صدقہ کر دینا ہے اپنی گنجائش کے مطابق، یہ نہیں کہ اتنا، بالکل ہی معمولی سا صدقہ آپ کر دیں، پھر آپ اس وظیفہ کو شروع کریں۔ یہ کوئی مشکل وظیفہ نہیں ہے، ہم آپ کو وظیفہ بتانے جا رہے ہیں۔ 3 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، 3 مرتبہ۔ یہ وظیفہ دن میں، رات میں، کسی ٹائم بھی، صرف ایک دفعہ آپ نے کرنا ہے، بس 3 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورۃ التوبہ کی یہ آیت جو آپ کو نظر آ رہی ہے، 111 نمبر آیت ہے، یہ آپ نے 3 مرتبہ پڑھنی ہے، اور پھر اس کے بعد آپ نے سورہ یوسف کی یہ آیت پڑھنی ہے، آیت کا آخری حصہ آپ نے پڑھنا ہے، یہ جو انڈر لائن کیا ہوا ہے آپ کے سامنے، یہاں سے آپ نے اس آیت کو شروع کرنا ہے اور آخر تک پڑھنا ہے، یعنی فلن ابرح الارض حتی یأذن لی ابی او یحکم اللہ لی وہو خیر الحاکمین، یہاں تک آپ نے اس کو بھی 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور وہ چیز جو نہیں بک رہی، دکان ہے، مکان ہے، پلاٹ ہے، گاڑی ہے، یا کوئی اور چیز ہے، آپ نے اس کے اوپر پھونک مار دینی ہے، اس نیت سے کہ یہ چیز منافع کے ساتھ بکے اور جلدی بکے۔ آپ نے اس عمل کو 41 دن کرنا ہے۔ تو ناظرین، اللہ کی رحمت سے، اللہ کے فضل و کرم سے آپ مایوس نہیں ہوں گے،
انشاءاللہ العزیز آپ کی وہ چیز جلدی اور منافع کے ساتھ فروخت ہو جائے گی اور آپ انشاءاللہ العزیز اپنے ٹارگٹ کو اچیو کر لیں گے۔ امید ہے آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، اس کو لائک بھی کریں اور دوسرے مسلمان بھائیوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اجازت چاہتے ہیں، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔